ہور ترا گنڈ مز آب یہ دس کتیات کرنا بہ کر پانے مے تک پانے کرن بس یہ سوچی نہیں کہ سرکار زمین فلڈ نہ ات مز کھانا مکان نہ یہ اور کہیں گھر زہ بہ درا آب ام بانڈ پہ چوٹن یہ بانڈ ات روز یہ ون تنا یہ تھی پرو یہ گیت نہ کھیل کر تھی ورنو امس تھی نیر ات بچاو پانے تمام ورنو کیا کرو تحصیل دار صاحب ورنو اڑس اچھا ٹیکنیکل پرسن دونوں سائڈن ضرورت باقی گھر بھیج دو یہ سہلبی صورت حال یمک ڈسیجن سہل نیون مگر اگر اہس یور کان گو سو زیادہ پرابلم ان کو یہاں سے فی الحال گھر بھیجو آپ نے کیا فیصلہ لیا ابھی فیصلہ یہاں پہ آپ نے دیکھا تقریباً دو پتیوں کے 500-600 لوگ جمع ہو گئے تھے میں نے یہاں پہ یہ فیصلہ لیا ہے کہ کوئی فیصلہ نہیں لینا ہے کیونکہ یہ جو انہوں نے اس معمولی مسئلے کو اتنا بڑا بنانے کی کوشش کی سیلاب کی صورتحال چاروں طرف سے ہیں اگر ہم ایک سائڈ سے پانی نکالیں اور دوسرے سائڈ میں پانی پھینک دیں یہ کوئی وائز ڈیسیجن نہیں ہے تو بہتر یہی ہے اس وقت کوئی بارش نہیں ہو رہی ہے ایسا کوئی مسئلہ نہیں تھا کچھ مجھے لگا کہ شر پسند تھے دونوں سائڈوں سے جو چاہتے تھے کہ یہاں امن امان کا مسئلہ پیدا ہو کشر پہ ونان یمن اس یہ نا وہ چرگشا کرن تو وہ ہم ہونے نہیں دیں گے پولیس بھی میرے ساتھ تھی اور باقی ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ کا عملہ بھی میرے ساتھ تھا میں نے اپنے سینئر افسروں سے بھی بات کی ان کو گراؤنڈ سچویشن ان کے سامنے پیش کی رادر ویڈیو کال سے بھی ان کو دکھایا کہ موقع پر کیا پوزیشن ہے اور مجھے ہدایت ملی کہ یہاں پہ کوئی ڈیسیجن نہیں لینا ہے وی ول کیپ واچ اینڈ وارڈ اگر ہمیں ضرورت پڑی کوئی ڈیسیجن لینے کی اس ٹائم ہم دونوں محلوں کے ہت میں جو بہترین فیصلہ ہوگا وہی لیں گے اس ٹائم صرف لوگ تماشا بنانا چاہتے تھے وہاں تو وہ ہم نے الو نہیں کیا ہم نے لاٹھی چارج پہ بات آئی تھی لیکن ہم نے وہ طاقت استعمال نہیں کی زبان ہی تھوڑا سخت کی تو آپ نے رزلٹ خود بھی دیکھا ایٹ ٹائمز کافی سارا میڈیا بھی آیا تھا میں نے ان کو بھی وہاں سے ہٹایا کہ یہاں پہ آپ اس وقت کوئی کوریج مت کرے کیونکہ یہ گیدرنگ بڑھ رہی تھی تو جو میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ فیصلہ یہ ہوا کہ ابھی کوئی فیصلہ نہیں لینا ہے تھینک یو ویری مچ